بھجوایا کہ فلانی لڑکی ہے وہ جنت میں تمہارے ساتھ رہے گی. اب حضرت داؤد ڈھونڈے اس لڑکی تک پہنچے اور پوچھا اس سے کہ بھائی یہ ایسا کیا کام کرتی ہے کہ یہ جنت میں میری نیبر ہے. آسان نہیں ہے نبی کا نیبر ہونا, یعنی کوئی تو ایسا کام ہوگا کہ جو انبیاء کے برابر میں جنت میں گھر مل رہا ہے. آپ لوگوں کو چاہیے کہ نہیں چاہیے گھر؟ آپ گھبرا کیوں رہے ہیں؟ جنت میں کیا انبیاء کے ساتھ نہیں رہنا چاہیں گے کیا؟ یا جنت کا کانسیپٹ آتا ہے تو صرف ہوریں آتی ہیں ہمارے ذہن میں؟ زانِ محترم, جنت میں پروردگار کی اصل رضا جنت ہے. جہاں رب راضی ہو جائے وہی جگہ جنت بن جاتی ہے. رب کو راضی کریں. نبی کے ساتھ جو ہے وہ اگر رہنا چاہتے ہیں تو خوب انہوں نے دیکھا, اس لڑکی سے پوچھا کیا عمل ہے تمہارا ایسا. اس نے جب اپنے کام بتائے تو حضرت داؤد کہتے ہیں اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے اسپیشل کہ یہ میرے نیبرز میں ہو. تو اس سے پوچھا تب تم کوئی کام کرتی ہو تو سوچتی کیا ہو, تمہارے ذہن میں کیا ہے, تمہارا نظریہ کیا ہے, آئیڈیولوجی کیا ہے؟ تو وہ کہتی ہے میں جب بھی کوئی کام کرتی ہوں تو میں خدا پر بڑی اچھی امید رکھتی ہوں, اور جب بھی کوئی میرے نقصان بھی ہو رہا ہوتا ہے تو بھی میں خدا کے بارے میں غلط گمان نہیں کرتی. میں کہتا ہوں یقیناً اگر یہ کچھ ہوا بھی ہوگا تو اس میں خدا کی کوئی مصلحت ہوگی. یعنی میں خدا کے معاملے میں حسن ظن رکھتی ہوں. یعنی خدا کہہ رہا ہے کہ ان اللہ یحب التوابین, میں توبہ کرنے والوں کو معاف کر دوں گا. اور اب آپ بیٹھ کے سوچیں نہیں خدا مجھے کیسے معاف کرے گا, خدا مجھے کیوں معاف کرے گا, خدا مجھے تو معاف نہیں کرے گا. اب یہ جو سوچ ہے, یہ ہم خدا نہ خواستہ کسی اور کے بارے میں کہتے ہیں یہ تو جنت میں جائے گا نہیں. یعنی ہم خدا کے معاملے میں یقیناً اس کا عمل اس کے ساتھ ہے, خدا اس کی مغفرت کرے, ہمیں خدا کے معاملے میں حسن ظن رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے مجھ سے غلطی ہو گئی پروردگار, مگر تو تو رحمان ہے, تو تو رحیم ہے, تو تو فضل و کرم کرنے والا ہے. یہ خوشگمانی, حضرت داؤد کہتے ہیں یہی خوشگمانی تمہاری تمہیں اس مقام پر لے آئی کہ تم جنت میں نبی کے ساتھ رہو گی. حضران محترم, بڑا آسان سا فارمولا ہے. خوب آئیں امام علی نقی علیہ السلام کی زندگی میں جا کر دیکھیں کہ امام نے کچھ ایسے امپورٹنٹ کام کیے. ہر امام نے اپنے دور کے اندر ایک ایسے کام کیے جو ہمارے لیے لیسنز ہیں. خوب امام کا دور جو تھا وہ 6 خلفاء کا دور تھا, 6 خلیفہ جو ہیں امام کے دور میں. امام بیٹھے ہوئے تھے, ابھی چھوٹے سے ہیں امام, امام کی ایج جو ہے وہ بھی 8 سال کی ہے, 8 ایئرز. تو امام بیٹھے ہوئے تھے تو اچانک سے امام نے اپنے برابر میں جو تھا اس کو کہا کہ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے, یعنی امام جواد, امام تقی شہید ہو گئے. تو اس نے کہا کہ مولا آپ کو کیسے پتا چلا, آپ کے پاس علم غیب ہے؟ کہا نہیں, میرے دل نے احساس کر لیا. کہا آپ کو اندر کیسے احساس ہوا کہ آپ کے والد شہید ہو گئے؟ کہا کیونکہ مجھے امامت کا درجہ مل گیا. کہا مولا یہ آپ نے کیسے, آپ کو محسوس ہوا کہ آپ کو امامت کا درجہ مل گیا؟ کہا میں نے اپنے آپ کو خدا کی بارگاہ میں بہت خاضع اور جھکا ہوا پایا تو میں سمجھ گیا یہ اتنا بڑا درجہ مجھے عطا ہو گیا ہے. یہ امامت آسان نہیں ہے. انسان امام تو امام ہے, انسان ذرا سا پرہیزگار ہو جائے, ذرا سا ایک فقی ہو جائے, مرجع ہو جائے, عالم ہو جائے, ضروری نہیں ہے کہ انسان عالم ہی ہو تو خدا کی بارگاہ میں خاضع ہو. ایک عام آدمی بھی ہو سکتا ہے, ایک عام آدمی جو اپنے آپ کو حلال حرام کو کنٹرول رکھے وہ خدا کی بارگاہ میں بہت بلند ہو سکتا ہے. عزیزان محترم.